اور پھر فرمایا وَيُبَاهِ بِكُمْ مَلَائِكَةً، اور اس مقابلے کی فضاؤں کو دیکھ کر اللہ فرشتوں کے سامنے فخر کرتے ہیں کہ میرے فرشتوں میرے بندوں کو دیکھو، تمہیں تو معمور ہی کیا دیکھی کے لیے، اور میرے بندوں کے ساتھ نفس بھی ہے، خیر اور شر کے دونوں مادے بھی ہیں، وہ شر کے مادے کو دبا کر نیکی میں ایک دوسرے سے مقابلہ کر کے آگے بڑھ رہے. دیکھو مسلمانوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنے خوش ہوں گے معصوم بچے جو مکلف ہی نہیں ہیں، وہ نیکی میں ایک دوسرے سے ریس لگا کر مقابلہ کر رہے ہیں، لیکن بڑے ماحول بنائیں گے تو یہ بات بنے، بڑے آپس میں بچوں کی برکت کے لیے گھر میں بڑے آپس میں گئے کہ بھائی میرا آپ کا مقابلہ کتنا کتنا، آپ قرآن کریم کتنے پڑھو رمضان میں، اب یہ مقابلہ آپس بچوں کی رغبت کے لیے، بچوں کی تربیت کے لیے، بچوں کو شوق دلانے کے لیے. پھر فرمایا فَأَرُوا اللَّهَ مِنْ أَنفُسِكُمْ خَيْرًا، اللہ چاہتا ہے کہ اس مہینے میں تم خیر کے کام میں آگے بڑھو، اللہ تمہاری کثرت دیکھنا چاہتا ہے. اور آخر میں فرمایا فَإِنَّ الشَّقِيَّ مَنْ حُرِمَ فِيهِ رَحْمَتُ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ، بڑا ہی محروم القسمت ہے وہ انسان، بڑا ہی محروم القسمت ہے وہ انسان جو اس مہینے کے اندر بھی اللہ کی رحمت سے محروم ہو گیا، تو میں وہ بڑا ہی محروم القسمت.